لا الہ الا اللہ. تو دوسری کون سی سنائیں گے؟ یا نبی سلام علیکم. چلے اللہم اللہم صلی علی رمضان، اللہم بلغنا رمضان، اللہم بلغنا رمضان. آمین. یا نبی، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا ربی سلام علیکا، یا نوات اللہ علیکا. اچھا اب دعا کر دیں کرونا وائرس کے لیے، کیا دعا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ سارے ڈیزیز کھل جائے، اور میں مما پاپا کے ساتھ، مما پاپا کے ساتھ اور دادا کے ساتھ، آپو کے ساتھ، امی کے ساتھ، اور پھر میں سب کے ساتھ، اور میں مشر کے ساتھ، چاچی کے ساتھ، چاچو کے ساتھ، اور ننی خالہ کے ساتھ، ایا کے ساتھ، اور نانی کے ساتھ، حفو کے ساتھ. کہاں جائیں گے؟ مدینہ. ہاں مکہ مدینہ چلے جاؤں. بولو. ہنزو کے ساتھ، کاشی رنگ کے ساتھ، لسٹ بڑی ہے ماشاءاللہ، ساتھ سب کے ساتھ چلے جاؤں. آمین. اچھا اب کرونا وائرس چلا جائے، دعا کر دو. چلا جائے. اصل مسئلہ یہ کہ انہوں نے پہلے دعا شروع کی دو تین دن سے، بی بی نہیں آئے. آمین. کہہ رہے ہیں آپ کرونا پھر کبھی بھی نہیں آئے. اصل مسئلہ یہ کہ انہوں نے دو چار دن سے دعا شروع کی نا، ہم نے فیس بک پہ لائیو کیا، تو انہوں نے پہلے گھر والوں کے لیے دعا کی، تو اب فرمائشیں آنا شروع ہو گئی ہیں ان کے ننیال سے، سب جگہ سے. تو اب ان کی لسٹ بڑی ہے، اور ماشاءاللہ سب کا نام لے لے کے دعا کر رہی ہے کہ سب مدینے جائیں. زبردست. تو انشاءاللہ آپ دعا کرو، اشفاق بھائی بھی مدینے جائیں، مدنی چینل والے سارے مدینے چلے جائیں، دعا کر دیں. جتنے بھی دیکھ رہے ہیں ناظرین، یا اللہ سب مدنی چینل والوں کو مدینے بلا لیں. چلے مکہ. مائک مائک. آمین آمین آمین. ماشاءاللہ بہت شکریہ اشفاق بھائی، جزاک اللہ. ماشاءاللہ اللہ آپ کا، آپ کو سلامت رکھیے، سلسلہ آپ جاری رکھیے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے. اپنے گھر میں اپنے بچوں سے دعا بھی کروائیے، اور نعتیں بھی ان کو پڑھوائیے، ان کو نعتیں سنائیے، یہ سیکھنے کو بھی اس میں ہمیں مل رہا ہے الحمدللہ. دیکھیں نا گھر میں نعتیں چلتی ہوں گی یا بچوں کے سامنے پڑھی جاتی ہوں گی، تو بچے نے یاد کی نا. بچے کو یاد کروانا مشکل ہے، سنانا آسان ہے، وہ خود یاد کر لیتے ہیں. اور پھر دعا کا انداز بچے کے انسائڈ یہ بیٹھتا جا رہا ہے کہ مجھے دعا کرنی چاہیے اللہ سے، اور پھر سب کے لیے دعا کرنی چاہیے. اس کی سیلفشنیس ختم ہو جائے گی کہ مجھے تو سب کے لیے دعا کرنی ہے، سب کا بھلا چاہنا ہے. یہ بہت ساری چیزیں سیکھنے کو بھی الحمدللہ ہمیں بڑوں کے انداز میں ملتا ہے. اللہ سلامت رکھے پورے خاندان کو، سارے ان کے اہل و عیال کو، عبدالحبیب بھائی کو نظر بد سے بچائے ماشاءاللہ.